तहरीक इंसाफ की दम तोड़ती हुई सियासत, डोनाल्ड ट्रंप की पाकिस्तान की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की तारीफ। तो पाकिस्तान आलमी सतह पर क्या करने जा रहा है, क्या कर रहा है। तहरीक इंसाफ की तशद्दुद और एहतजाज की सियासत ने उसको इर्रेलेवेंट करना शुरू कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हज़र जावेद और आज हम कुछ बात करेंगे तहरीक इंसाफ की दम तोड़ती हुई सियासत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा अमरीका, डोनाल्ड ट्रंप की पाकिस्तान की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की तारीफ, इसके इंटरनेशनल इम्पैक्ट क्या है और पाकिस्तान आलमी सतह पर क्या करने जा रहा है, क्या कर रहा है। सबसे पहले तो बात करते हैं तहरीक इंसाफ की। तहरीक इंसाफ की तशद्दुद और एहतजाज की सियासत ने उसको इर्रेलेवेंट करना शुरू कर दिया है। इमरान खान साहब की सेहत को लेकर जो सियासत करने की कोशिश की गई, जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया गया, वो अपनी मौत खुद ही दम तोड़ गया। अगर आप देखें तो गुज़िश्ता 48 घंटे में हमें इस प्रोपेगेंडे की शिद्दत में कमी होती नज़र आई है और पहले जो लोग बात कर रहे थे इस पे, वो आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ही ख़त्म होती जा रही है। ये वो सिलसिला है जो तहरीक इंसाफ चंद ऐसे मामलात पर जो सेहत से रिलेटेड होते हैं उन पर सियासत करने की कोशिश करती है। फिर ये कहा जाता रहा उनके बच्चों की तरफ से भी और दूसरे उनकी बहनों और दूसरे पार्टी रहनुमाओं की तरफ से, जी आंख 85% ज़ाया हो गई और आपने देखा कि वो भी गलत साबित हुआ और आखिरकार डॉक्टर्स जो हैं उन्होंने मुआयना किया। पहले तो बड़ा शोर डाला गया तहरीक इंसाफ की तरफ से, फिर इस मुआयने को इन डॉक्टरों को भी तस्लीम कर लिया गया। एहतजाज की सियासत करते हुए धरनों की कॉल दी गई, केपीके में धरने दिए गए, पार्लियामेंट में धरने दिए गए, लेकिन वो भी खुद ही ख़त्म करने पड़े तहरीक इंसाफ को। और इस वक्त जिस शिद्दत से नाकामी का एहसास तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को हो रहा है वो शायद पहले नहीं हुआ। इस वक्त तहरीक इंसाफ कई हिस्सों में बटी हुई है। कभी किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते हैं, कभी किसी ट्रक की बत्ती के पीछे, और हर ट्रक की बत्ती जो है वो दिन ब दिन उनसे दूर होती नजर आती है। अब अगर देखें हो क्या रहा है, तहरीक इंसाफ में जो धड़ेबंदी है उसका असर पार्टी की ओवरऑल लीडरशिप पर भी पड़ा है। लीडरशिप इस वक्त मायूस है और उसकी मायूसी का सबसे बड़ा सबब तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब की हलीमा खान साहबा का रवैया है। और ये कहते हैं इनके पार्टी लीडर्स कि उनकी वजह से इमरान खान साहब को हम रिलीफ दिलवाने में नाकाम हुए हैं। अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि तहरीक इंसाफ के अंदर अब लोग खुल के बात कर रहे हैं कि क्या ऐसे ही चलेगा या ऐसे नहीं चलेगा। इन लीडरों का कहना है कि बाहर बैठा वो जो सोशल मीडिया एलिमेंट है तहरीक इंसाफ का, वो खुद तो गर्म कमरों में बैठा है, लेकिन हमें पाकिस्तान में कहता है कि हम रोड्स पे निकलें, तशद्दुद करें, एहतजाज की सियासत करें, जो कि मुमकिन नहीं है। आपने खुद भी देख लिया कि इन दिनों में जब इमरान खान साहब की सेहत को लेकर भरपूर प्रोपेगेंडा किया गया, उसके वक्त भी कोई भी आपको बड़ी मूवमेंट नज़र नहीं आई। 40-50 लोग तहरीक इंसाफ के, वो भी हुकूमत के पेड़ एहतजाज करने वाले, केपीके की सड़कों को बंद करके बैठे हुए थे। तो अडयाला जेल के बाहर भी हमें लोग नज़र नहीं आए। तो एक मकबूलियत का जो बयानिया था वो अब तकरीबन ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। और इस वक्त पाकिस्तान को ज़रूरत किस अमर की है, इस पे बात करते हैं। बात होगी तो बात होगी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा अमेरिका की। और बोर्ड ऑफ पीस का इजलास था और उसमें डोनाल्ड ट्रंप, जो इस वक्त दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन शख्स समझा जाता है, वो उस वहाँ पर पाकिस्तान की तारीफ कर रहा था, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तारीफ कर रहा था और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को एक बहादुर जनरल कह के पुकार रहा था, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को एक ग्रेट लीडर कह के पुकार रहा था। तो ये एक ऐसी पाकिस्तान के लिए कह सकते हैं कि आलमी सतह पर रिकग्निशन है जो इससे पहले हमें बहुत कम देखने में नज़र आई। वहाँ पर बोर्ड ऑफ पीस में बड़ी तादाद में दुनिया के अहम रहनुमा मौजूद थे।
ان کے سامنے وزیر اعظم شہباز شریف کو جو پروٹوکول دیا گیا اور جس طرح ان کی ایک آپ کہہ سکتے ہیں عزت کی گئی، اور ڈونلڈ ٹرمپ جب حال میں بھی داخل ہوئے تو وہاں پر بھی انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف سے کھڑے ہو کر بات کی، اور پھر جب اینڈ پہ ختم ہونے لگے تو اس وقت بھی وزیر اعظم شہباز شریف توجہ کا مرکز رہے، اور ایون انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو گلے بھی لگایا۔ تو یہ ایک ایسا منظر تھا کہ جو بطور پاکستانی ہمیں اس بات کی یقین دہانی کرواتا ہے کہ پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ عالمی سطح پر وزیر اعظم شہباز شریف ایک ونڈر بوائے آف پولیٹیکل ارینا ابھر کر سامنے آ رہے ہیں، اور یہ وہ ونڈر بوائے ہے جو اپنی ڈپلومیٹک جو صلاحیتیں ہیں اس کے نتیجے میں پاکستان کو فائدہ دلوا رہا ہے۔ عالمی سطح پر پاکستان کا قد اونچا ہو رہا ہے، اور گزشتہ روز جو بورڈ آف پیس کے اجلاس میں تقریر تھی وزیر اعظم شہباز شریف کی، اس نے بھی ان تمام خدشات کو بالکل ایک سائڈ پہ رکھ دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ایک مضبوط تقریر نے پاکستان کو فلسطینیوں کا نمائندہ بنا کر سامنے رکھا ہے، جہاں پر سارے اسرائیلی وزیر اعظم بھی موجود تھا، دوسرے بڑے لیڈر بھی موجود تھے، وہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف نے کھل کر غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی ترجمانی کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی بات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فلسطین کے مسئلے کا حل دو ریاستی حل میں قرار دیا، اور یہ سارا کچھ ہو رہا تھا اس بورڈ آف پیس کے اجلاس میں، جہاں پر لوگ یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے مخصوص لوگ کہ پاکستان اسرائیل کے ساتھ بیٹھے گا۔ پاکستان نے وہیں بیٹھ کر اسرائیل کے سامنے وہ جو فلسطینیوں کی نمائندگی کی ہے، وزیر اعظم شہباز شریف نے جس طرح بات کی ہے ان کے حق کے لیے، یہ ایک عالمی فورم پر بڑے عرصے کے بعد اس طرح کی مؤثر تقریر ہوئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خاص طور پر کہا کہ یہ جو مسئلہ ہے فلسطین کا، اس کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے عین مطابق حل ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے پاکستان کے لیڈر کی طرف سے، پاکستان کے وزیر اعظم کی طرف سے، پاکستان کے ایک جو موقف چلا آ رہا ہے اس کی دوبارہ یاد دہانی کروائی گئی ہے، دوبارہ پاکستان کی طرف سے اپنے فلسطینی بھائیوں کو بتایا گیا کہ پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور اس سارے عمل میں وزیر اعظم شہباز شریف کی باڈی لینگویج دیکھ لیں، ان کی دوسرے رہنماؤں کے ساتھ بات چیت کے سٹائل کو دیکھ لیں، ان کا جو کانفیڈنس ہے وہ دیکھ لیں، تو یہ ایک بات آپ کو نظر آتی ہے کہ بڑے عرصے کے بعد پاکستان کو ایک مضبوط اور ایک ایسا لیڈر ملا ہے جو اسے عالمی لیڈر سن رہے ہیں، جسے عالمی رہنما سن رہے ہیں، اور ان کی تقریر کی باز گشت جو ہے بورڈ آف پیس کی جو تقریر ہے وہ دور دور تک سنائی دے رہی ہے، اور پھر جو فلسطینی عوام ہے وہ بھی وزیر اعظم شہباز شریف کے اس موقف سے بہت خوش نظر آئے ہیں کل کی اس تقریر پہ، اور عالمی کمنٹریٹرز بھی اس حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے فلسطینیوں کی ترجمانی کا حق ادا کر دیا۔ اب بہت سارے لوگ جو پہلے کہتے ہیں کہ ہمیں بورڈ آف پیس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اب ان کو احساس ہو رہا ہے کہ ایسے فورم پر جانا ضروری ہے جہاں ڈپلومیسی کے اصولوں کے مطابق آپ کو ایک موقف کو سامنے لانا ہوتا ہے، اور پاکستان کے بورڈ آف پیس میں شامل ہونے کی وجہ سے یہ موقف جو ہے پوری دنیا کے سامنے آ رہا ہے۔ کل لاکھوں کروڑوں لوگوں نے یہ تقریر سنی ہے، اور اس تقریر کا اثر ہو رہا ہے کہ جو دوسرا رخ ہے جو فلسطینیوں پر ظلم ہو رہا ہے، جو غزہ کے مظلوم مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، اس کی کھل کر وزیر اعظم شہباز شریف نے ترجمانی کی ہے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی تعریف اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ بہادر جرنیلوں کی ہمیشہ قدر کی جاتی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک بار پھر جو پاکستان اور بھارت کو لے کر جو جنگ ہوئی تھی اس میں پاکستان کی بہادری، پاکستان کے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی قیادت کی تعریف کرتے نظر آئے۔ ایک بار پھر انہوں نے بھارتی طیاروں کی گرنے کا جو ہے وہ ذکر کیا، یہ ایک بار پھر ثابت ہوا کہ پاکستان نے یہ جنگ جیتی تھی۔ تو یہ عالمی فورم پر پاکستان کی جو ایک موقف ہے اس کی بالکل تائید نظر آتی ہے، اور اس کا اعلان دنیا کا سب سے طاقتور ترین شخص یعنی ڈونلڈ ٹرمپ جو امریکہ کا صدر ہے وہ کر رہا ہے، اور ایک دفعہ نہیں کر رہا، وہ کئی دفعہ کر چکا ہے، اور ایک دفعہ پھر اس کا اعادہ کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو پاکستان کے لیے ایک ایسے منظرنامے کی طرف آتی ہیں کہ جو عالمی سطح پر پاکستان کی ایک مضبوط معاشی اور
بہترین جو عالمی صلاحیتیں ہیں ان کے نتیجے میں بہترین قیادت کے ساتھ یہ ابھرتا ہوا ملک ہمیں نظر آ رہا ہے، جس کو کیپٹلائز کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کا یہ سسٹم جو اس وقت چل رہا ہے وہ ہمیں کافی دیر تک چلتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس وقت فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جوڑی پاکستان کے لیے بہت اہم کام کر رہی ہے، اور عالمی سطح پر پاکستان کے لیے مزید کامیابیوں کے لیے جو ہے اس کے تلاش کی جا رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔